बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। याद रखें कि वो मौजूदा वबा ये हो सकता है ताउन से इसकी कोई मुशाबहत हो, लेकिन ये तो डॉक्टर्स पर डिपेंड करता है। ना ये मजजूम है, यानी जुजाम भी नहीं है, ना इस तरह का कोई बाकी ये क्यास है कि किसी भी वबा पर आप क्यास कर लें और उससे शरीयत का जो हुक्म निकलता है वो सामने ले आए। जुजाम के हवाले से दो तरह की रिवाजात मौजूद हैं, इसमें कोई शक नहीं। देखें, वफ़िर्र मिनल मजजूम के लफ्ज़ जो हैं ये हजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मजजूम से दूर भागो, जो जुजाम की मरज में मुब्तला है। और उसको आगे तशबीहन बयान किया, कमा तफिर्रु मिनल असद, जिस तरह तुम शेर से भागते हो इस तरह भागो। तो इसके नतीजे में ये बात जाहिर होती है कि जुजाम से या जुजाम वाले शख्स से बहुत ज्यादा भागने की और दूर रहने की जो है वो तलकीन की गई है। ये भी बात, जबकि दूसरी तरफ ये भी है कि हजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मजजूम के साथ खाना खाया, खासे में उसका हाथ डाला कि खाओ, और ये भी ठीक वारद है। बल्कि खाने का लफ्ज़ मैंने बोल दिया, इमाम इब्न हजर अस्कलानी ने कहा है कि वो इस हदीस से हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का साथ खाना साबित नहीं होता, ये तो साबित होता है कि उसका हाथ जो है वो खाने के बर्तन में डाला गया। ये एक अलग बात है। बहरहाल ये भी, जबकि दूसरी तरफ ये भी है, एक मजलूम के बारे में आपने ये भी फरमा दिया था कि हमने तेरी बैत को कबूल कर लिया है और तुम वापस पलट जाओ। ये भी हुआ। अब ये दो तरह के मज़ामीन हो गए। चलो, इस बात वाले भी, उसको करीब लाने के भी, ये भी हो गया। तो इस सिलसिले में मुहद्दिसीन ने जो बात की है कि वो कहते हैं कि इन द तारुज़ दो ही सूरतें बनती हैं, या तो किसी का नसख मान लो, किसी एक पहलू को मनसूख करार दो और दूसरे को कबूल कर लो, और नसख के फिर अपने कवायद होते हैं। तो मैं यहाँ इख्तिसारन यही कहता हूँ कि इमाम इब्न हजर अस्कलानी रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि यहाँ नसख की कोई बात नहीं है। सही बात यही है कि नसख की कोई ऐसी सूरत नहीं। जब नसख ना हो तो इसका मतलब है यह है कि दोनों मज़ामीन जो है उनको कबूल किया जाता है। तो फिर उस सूरत में ये होता है कि इसको कहते हैं जमअ बैनल हदीसैन, दो हदीसों को बाहम जमा किया जाए कि उनके मानी में मुताबिकत निकल आए, मुताबिकत आ जाए, और ये सबसे अच्छा तरीका होता है। तो एक तीसरा तरीका है जिसको तरजीह कहते हैं, कि किसी एक पहलू को मुख्तलिफ कराइन से और कुरान और हदीस के शवाहिद से तरजीह दे दी जाए, ये कबूल है। तो जहां तक तत्बीक का ताल्लुक है ना, पहला यानी दोनों मज़ामीन, अगर इसमें अगरचे मुहद्दिसीन ने ये लिखा है कि हमारी ये समझ से बालातर है, हजूर से बालातर नहीं, कि आप जुजाम के दर्जा और तबका से आगाह हो, क्योंकि मरातब होते हैं ना बीमारियों में भी। तो गोया कि जिस मजलूम से भागने का हुक्म दिया, जिस मजलूम की बैत कबूल करते हुए वहां से कहा पलट जाओ, उसका जुजाम इस नौइयत का था कि उसको वापस ही जाना चाहिए था और उसको दूर ही रखना चाहिए था। और जिसका हाथ जो है वो खाने के बर्तन में डाला, उसका जुजाम को ये इब्तिदाई मरहले में होगा, वो इतना मुज़िर नहीं होगा। ये हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम जानते हैं। ये और तीसरी बात कि इमाम इब्न हजर कहते हैं कि वो ऐसे को हमलुल अम्र बिइज्तिनाबिही वल फिरार मिन्हु अलल इस्तिहबाब वल इहतियात। यूं कह लो कि जिन अहादीस में हुक्म दिया गया है कि मजलूम से बचो और मजलूम से दूर रहो, फिरार का हुक्म दिया गया, आप फरमाते हैं अलल इस्तिहबाब वल इहतियात। ये हजूर का इरशाद, ये इहतियात और इस्तिहबाब की बिना पर है। ये दो चीजें बड़ी काबिल गौर हैं, एक इस्तिहबाब और एक इहतियात। यानी आपने जो एक तो ये है कि एहतियाती तदाबीर को इख्तियार करना, ये समझ आया, और दूसरी बात ये समझ आई कि ये पहलू ही इख्तियार करना मुस्तहब है। मुस्तहब यही पहलू है कि तुम अपनी एहतियाती तदाबीर को इख्तियार करो। वल अक्लु माअहु अला बयानिल जवाज, और उसके साथ खाना वो महज बयान जवाज के लिए है।
بیان جواز کے لیے، یعنی ایسے مریض کو آپ بالکل ایسا نہ چھوڑ دیں کہ اس کو کوئی کھانا دینے والا بھی نہ رہے، اس کو کوئی میڈیسن دینے والا بھی قریب نہ رہے، یعنی ایسا اس کو نفرت انگیز نہ سمجھ لیا جائے، تو یعنی اس کی ضرورتیں جو ہیں ان کو بھی کسی حد میں رکھا جائے، ان کو سمجھا جائے، ان کو پورا کرنا ہے۔ تو بہرحال پہلا امر جو ہے اجتناب کا، اس کو مستحب ہونے اور اس کو احتیاطی تدابیر پر محمول کرنے کا یہ قول کیا امام ابن حجر رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے تطبیق کی صورت میں، اور یہ بالکل اس سلسلے میں بجا بھی ہے۔ اور یہ کہ ترجیح کا کوئی نظریہ، باقی یہ کہ اگر کوئی کہے کہ میں نے ترجیح دینی ہے یا اس سے بھاگنے والے نظریے کو یا اس کو قریب رکھنے والے نظریے کو، تو اس سلسلے میں ترجیح دینے کے جو محدثین کے ہاں ہیں وہ کم و بیش کچھ چھ مسالک جو ہیں وہ مذکور ہیں۔ کسی نے اس سے دور رہنے کو ترجیح دی ہے اور کسی نے اس کو پاس بٹھانے کو ترجیح دی ہے۔ بہرحال اس میں بھی جو نتیجہ تن بات سامنے آتی ہے وہ یہی سمجھ آتی ہے کہ احتیاطی تدابیر کو اختیار کرنا یہی کمال ہے، یہی کمال ہے، اور مستحب بھی ہے۔ مستحب کا معنی یہ ہوتا ہے، یہ آپ سب سمجھتے ہیں کہ استحباب کا معنی یہ ہوتا ہے کہ ایسا عمل جس پر ثواب مرتب ہو، ثواب مرتب ہو۔ ٹکرانے کی صورت میں ثواب مرتب نہیں ہوگا، ٹکرانا نہیں، ثواب آپ دیکھیں، آپ نے اگر کوئی مہلک امر آپ کے سامنے ہے، اندھا کنواں ہے یا کہیں آگ ہے، آپ تقدیر سمجھ کر اس میں چھلانگ نہیں لگائیں گے کہ جو تقدیر میں ہے وہی کرنا ہے، نہیں، اگر لگائیں گے تو وہ خودکشی ہوگی، اس میں آپ مجرم ہوں گے۔ اگر آپ جل کر کوئی راکھ ہو جاتا ہے تو اس کا معنی یہ نہیں کہ یہ تقدیر کے خلاف ہے، تقدیر یہی تھی کہ جس کا وقت موت تھا، مگر بات یہ ہے کہ اس نے جو تدبیر اختیار کی وہ غلط تھی، اس نے احتیاط نہیں کی، جو احتیاطی تدابیر اس نے اختیار کرنا چاہیے تھی اس نے غفلت برتی ہے، تو وہ شرعاً مجرم ٹھہرا۔ تو بہرحال یہ ہمارے بالکل پیش نظر رہنا چاہیے۔ اور ایک صورت اس میں یہ بھی پیش جو لا ادوا کے تحت یہ بیان کی جاتی ہے عموماً کہ مرض متعدی نہیں ہوتا۔ ہماری اس موجودہ صورتحال میں ہمیں ہدایات یہ آ رہی ہیں کہ مسافہ نہ کرو، میل جول نہ کرو، اجتماع نہ کرو، تو کیا اس سے کوئی ادوا والا مفہوم تو نہیں ثابت ہو رہا، جبکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے لا ادوا کا لفظ بولے ہیں کہ متعدی نہیں ہوتا۔ تو اس سلسلے میں یہ وضاحت بھی ضروری ہے کہ متعدی ہونے کا یہ معنی نہیں ہے کہ ادوا کا وجود ہی نہ ہو، ادوا کا وجود ہی نہ ہو۔ اصل میں اس میں لا ادوا کہنے کی حکمت یہ تھی کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام ان عقیدوں کی بیخ کنی فرما رہے تھے جو کفار کے ذہنوں میں جمے ہوئے تھے۔ وہ جب کوئی ہلاکت آتی، جب کوئی خوبی پیش آتی، ان کو وہ مختلف اسباب کی طرف منسوب کرتے تھے۔ برائی آئی ہے، پہنچی ہے، تو کسی کی طرف منسوب کر دینا اس وجہ سے آئی ہے، یہ نہ ہوتی تو نہ ہوتا، فلاں فلاں۔ تو اس کی روشنی میں حضور سمجھا رہے ہیں نفع ہو یا نقصان ہو، اس کا مؤثر بذات ایک ہی ہستی ہے جس کو اللہ وحدہ لا شریک کہتے ہیں۔ یہ سمجھانا چاہتے ہیں، نہ کہ اسباب کی۔ ہاں، اس بات کو اگر سمجھنا ہو تو ادوا کا لفظ حضور نے تنہا نہیں بولا، اس کے آگے بھی ہے، لا ادوا ہے، ولا تیجرہ ہے، ولا ہامہ ہے، ولا سفر ہے۔ یہ دونوں جو ہے یہ کیڑوں کے نام ہیں، سفر ہے، ہامہ ہے، کیڑوں کے۔ کیا آپ کو یہ کہہ سکتا ہے کہ کیڑوں کے وجود کی نفی حضور کر رہے ہیں جبکہ وہ تو معائنے اور مشاہدہ میں ہے؟ نہیں، ایسی نہیں ہے، وہ ان کے عقیدے پر سرزنش کر رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ یہ مت سمجھو کہ اس کی مرض نے مجھے مرض لگا دی، یہ نہیں ہے، مرض لگانے والی وہی ذات ہے، وہی ذات ہے۔ باقی یہ ایک اسباب کی حد تک تھا، اس میں آپ احتیاطی تدبیر کر لیں تو پھر بھی تقدیر ہے، نہ کریں اور کسی علاقت میں آ جائیں تو پھر بھی وہ تقدیر ہی ہے۔ ایک صحابی نے عرض کی تھی، یا رسول اللہ، اسی مضمون کے تحت آپ سمجھ لیں گے کہ اس میں کتنی خوبی آپ فرماتے ہیں۔ اگر ہمارے اونٹ جو ہیں بڑے تندرست اور صحت مند ہوتے ہیں، دوڑتے ہیں، جب ان اونٹوں میں باہر سے کوئی خارش زدہ اونٹ داخل ہو جاتا ہے تو اس کے ساتھ رہنے کی وجہ سے ہمارے اونٹوں کو بھی خارش ہو جاتی ہے۔ یعنی اب اس کا سوال یہ بتا رہا ہے کہ وہ حضور کے مضمون سے یہ سمجھا کہ لا ادوا کا معنی ہے کہ بیماری تو متعدی نہیں ہوتی، تو اس کے ذہن میں فوراً سوال آیا کہ خارش زدہ اونٹ جب ہمارے تندرست اونٹوں میں آتا ہے تو اس کی وجہ سے ان میں آ جاتی ہے، تو فوراً سوال کر دیا کہ آپ تو بیان فرما رہے ہیں کہ متعدی نہیں ہوتی، بیماری تو یہاں متعدی ہو گئی۔
تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جواباً یہی بات سمجھی، فرمایا فمن عاد الاول، بخاری دیکھیں آپ، فمن عاد الاول، مجھے یہ بتا پہلے اونٹ کو بیماری کس نے لگائی تھی؟ جس نے پہلے اونٹ کو بیماری لگائی تھی، اب تیرے دوسرے اونٹوں کو بھی بیماری اسی نے لگائی ہے۔ مطلب کیا ہوا کہ اسباب کا درجہ الگ ہے، مؤثر بالذات ہستی کا درجہ مرتبہ الگ ہے، اس کو سمجھنا ہے، اس کی طرف متوجہ ہونا ہے، اس کی طرف ہر ایک چیز کی نسبت کرنی ہے، اپنے منافع کی اور مدار کی، کسی اور کو مستقل نہ ضرر رساں سمجھنا ہے، نہ ہی کوئی نفع پہنچانے والی ہستی کسی کو سمجھنا ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہی کی ذات ہے۔